الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على قاسم العلوم والحكم وعلى آله وصحبه سادات العرب والعجم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد وفرقانه الحميد يا ايها الذين امنوا ان تنصروا الله ينصركم ويثبت اقدامكم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الامين تانا قربان يا رسول مدني تانا قربان يا رسول مدني تم عاشقید سبحان يا رسول مدني ستا محبت چه پکم زلکی نقشوی نوی نشت حغی زلکی ایمان یا رسول مدنی ستا پا جمال کمال کلم سوال چه رب رضا شی زما محمد امین ستا نعتخوان یا رسول مدنی اللہ کریم جل جلالہو کہ فضل و کرم اور احسان ہے کہ آج ہم اپنے کریم آقا کی عزت و ناموس کی خاطر جمع ہے الحمدللہ اللہ کریم جل جلالہ نے ہمارے دلوں کی دھڑکن حضور امیر المجاہدین علامہ حافظ خادم حسین رضوی صاحب اور محترم پیشوائے اہل سنت پیر طریقت شیخ التفسیر والحدیث علامہ پیر محمد افضل قادری صاحب دامت برکاتہم علینا کی صورت میں اور تحریک لبیک یا رسول اللہ جیسا پلیٹ فارم عطا کیا ہے کہ الحمدللہ ہماری نسلیں بھی حضور امیر المجاہدین کے اس احسان کو یاد کرے گی کہ آپ نے امت کو ایسا پلیٹ فارم دیا جنہوں نے اسلام پر اور اپنے کریم آقا کی عزت و ناموس پر ایسا پہرا دیا ہے کہ یہ آئندہ نسلیں یاد رکھیں گے کہ کچھ لوگ ایسی بھی تھے جو نہ جھکنے والے تھے نہ بکنے والے تھے نہ غیروں کے سامنے اور نہ دنیا کی جاہ و جلال ان کے دل میں تھی نہ دنیا کی جاہ و جلال ان کی آنکھوں میں اور ان کی خیالات میں جس طرح آج لوگ معمولی سی چیزوں کے لیے بھی بک جاتے ہیں انہوں نے بتا دیا ہے کہ خدا کی قسم یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے زمانے کو بتا دیا کہ ہماری صرف ایک ہی قیمت ہے دنیا میں اور وہ قیمت کوئی اور چیز ہے نہیں کہ ہم بک جائیں اس پر ہماری قیمت صرف ہو صرف ہمارے مصطفی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی در کی غلامی ہے میں صرف خیبر پختونخوا کی حوالے سے دو منٹ میں اپنی بات کو ختم کر دوں گا خیبر پختونخوا جہاں پر آپ لوگ سنتے آ رہے تھے کہ شاید ادھر یا رسول اللہ والے یہ صدا لگانے والے کم ہے یا بالکل ہے ہی نہیں اور یا ادھر یہ نعرہ لگانا جرم ہے خدا کی قسم جب سے امیر المجاہدین نے خیبر پختونخوا میں قدم رکھا ہے واللہ ہمارے مردان پشاور اور مضافات کی میں بات نہیں کروں گا وہ تو ہر طرف ہی الحمدللہ لبیک یا رسول اللہ کی صدائیں ہیں وہ تو ہر طرف ہی ہر گلی اور کوچے میں اب یہ صدائیں ہیں ہر محفل میں یہ صدائیں بلند ہو رہی ہے میں سوات کی ایک بات کروں گا کہ ابھی دھرنے کے بعد جب میں سوات گیا اور سوات کے آگے مدین کا علاقہ اور وہیں پر دور تراز پہاڑیوں کا علاقہ تھا جہاں پر میں جب ہی گاڑی سے اترا چھوٹے چھوٹے بچے ادھر استقبال کیلئے باہر آئے تھے اور ان چھوٹے بچوں کے زبان پر بھی یہی نعرہ تھا کہ تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت اس لیے خدا کی قسم یہ قائدین اللہ کی طرف سے اس صدی کے لیے بہترین تحفہ ہے اور میں اپنی دل کی آواز کو صرف ایک جملے میں بند کر کے اجازت چاہوں گا
اور وہ یہ کہ میں کوئی مبالغہ نہیں کر رہا، نہ مبالغی کی عادت ہے۔ خدا کی قسم ان آنکھوں نے امیر المجاہدین جیسا مخلص، نڈر، بے باک اور اپنے کریم آقا سے ٹوٹ کر پیار اور محبت کرنے والا کوئی شخص نہیں دیکھا، جو میں نے اپنے آنکھوں سے، جہاں تک میں جتنا قریب رہا اسی میں میں نے جو حالات سے دیکھے، اور جو امیر المجاہدین کے بارے میں تو میں اکثر ضد دل میں سوچتا ہوں، کوئی لاکھ بار لوگوں کو بدزن اور بدگمان کرنے کے لیے چیخ و پکار کرے، کسی کی چیخ آسمان تک سنائی دے اور بار بار کہے کراچی والوں پوچھو، میں نے کہا کراچی والوں نے تو آج جواب دیا ہے، اور وہ کس انداز میں کہ ہم پوچھنے کے لیے نہیں، ہم امیر المجاہدین کے ایک اشارے پر اپنے تن من تن قربان ہونے کے لیے یہاں پر جمع ہے۔ اور آخر میں ایک بات یہ بھی ضرور کروں گا کہ آج کی یہ محفل اور آج کی یہ کانفرنس یہ ثابت کر رہی ہے، میں کراچی والوں کو سلام پیش کرتا ہوں، قائدین کو سلام پیش کرتا ہوں، اور ساتھ میں یقین کرے میری خوشی کے انتہا نہیں ہے۔ رات سے لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ اتنا بڑا گراؤنڈ، یہ چیلنج ہے، میں نے کہا چیلنج ہوگا، کراچی والوں کے لیے چیلنج نہیں ہے، کراچی والے انشاءاللہ کر کے دکھائیں گے کہ ہم نے بس لبیک یا رسول اللہ کی صداؤں میں اب رسول اللہ کی دین کو تخت پر لانا ہے انشاءاللہ تعالی، اور یہ کر دکھایا۔